सिदरा रहमान की चचा जाद थी और वो दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। रहमान इसे पसंद करता था और इसने सिदरा को प्रपोज किया तो सिदरा ने इसे थप्पड़ दे मारा। रहमान ने घर आकर चचा से कहा कि सिदरा कॉलेज के बहाने वहाँ लड़कों के साथ घूमती है और मैंने इसे मना किया तो इसने मुझे थप्पड़ मारा। तो सिदरा के अब्बा ने इसे मार मार कर हलकान कर दिया और कॉलेज छुड़वा दिया और कुछ दिनों बाद ही इसकी शादी रहमान से कर दी गई। तो शादी वाले दिन रहमान बहुत खुश था, लेकिन रात को इसके रोंगटे खड़े हो गए जब सिदरा ने, अरे सिदरा यार, ये लड़का आज भी तुम्हारे लिए खड़ा है। देखो तो रोज़ाना ये इसी रास्ते में खड़ा होता है, तुम्हारी तरफ देखता रहता है, तुमसे बात करने की कोशिश करता है। मुझे लगता है कि तुम्हें ये पसंद करता है। सिदरा ने एक कोफ्त भरी नज़र रहमान पर डाली और दूसरी बेजार सी नज़र अपनी दोस्त पर डाली। प्लीज़ रुमाना, मुझसे ऐसी बातें मत किया करो। मुझे ऐसी बातें सुनना अच्छा नहीं लगता। तुम जानती हो हमारे घर के माहौल को। रुमाना इसकी बात को सुनकर बदमज़ा सी हो गई। अरे यार, ज़िंदगी में इंजॉयमेंट नाम की भी कोई चीज़ होनी चाहिए। ये लड़का बुरा नहीं है, बहुत अच्छा है और तुम्हारे साथ ये बहुत अच्छा लगेगा। मेरी मानो तो इससे दोस्ती कर लो। वो एक आंख का कोना दबाकर खबासत से मुस्कुराते हुए बोली। तो सिदरा का दिल चाह रहा था कि वो कोई चीज़ उठाकर इसके सर पर दे मारे। अब इसे अपनी गलती का एहसास हो रहा था कि इसे ऐसी लड़की से दोस्ती नहीं करनी चाहिए थी जो इसे उल्टे सीधे कामों के मशवरे दे रही थी। सिदरा ने इसके बाद रुमाना से बात करना छोड़ दिया था और अपनी दूसरी दोस्तों के साथ मसरूफ़ रहती थी। रुमाना को इस बात पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आया था। कहती कि मैंने ऐसा क्या कह दिया है जो तुमने मुझसे बात करना छोड़ दी। जहाँ भी रुमाना मौजूद होती सिदरा वहाँ से उठकर चली जाती थी और अब रुमाना के साथ कोई ताल्लुक़ रखने पर तैयार नहीं थी। इसे गुस्सा तो रहमान पर भी आता था जिसने सिदरा को पूरे कॉलेज में तमाशा बना के रख दिया था। सिदरा इसके चचा की बेटी थी और वो इससे 1 साल बड़ी थी। हमेशा इस पर बड़ी बहनों जैसा रौब जमाती थी। वो इससे 1 क्लास सीनियर थी और अपनी ताई के कहने पर इसे मैथ्स पढ़ाया करती थी। न जाने कब रहमान के कच्चे ज़हन ने सिदरा के बारे में उल्टा सीधा सोचना शुरू कर दिया था। वो इसे पसंद करने लगा था। पहले तो इशारों किनाइयों में इसने सिदरा तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश की, मगर इसे बच्चा समझकर अनजान बनी रही। इसे यही था कि रहमान अभी छोटा है, ना समझ है, वो इन बातों की नज़ाकतों को नहीं समझ सकता। जब वो शऊर की मनाजिर तय करेगा तो वो खुद ब खुद समझ जाएगा, मगर ऐसा नहीं हुआ था। रहमान के पागलपन में इजाफा हो रहा था। वो अब खुल्लम खुल्ला सिदरा से अपनी मोहब्बत का इजहार करने लगा था, मगर सिदरा इसे झुंझलाने लगी थी। इससे बहुत ही ज़्यादा बेजार रहने लगी थी। घर में जहाँ कहीं भी वो सिदरा को अकेले देखता तो इसका हाथ पकड़ लेता, फिर इसके साथ रोमानवी डायलॉग बोलना शुरू कर देता। सिदरा का पारा हाई हो जाता। इसे कहती कि तुम मुझसे छोटे हो, मुझसे दूर रहो, मैं तुम्हें अपने भाइयों जैसा समझती हूँ, तुम्हें शर्म आनी चाहिए ऐसी हरकतें करते हुए। अगर घर में किसी को पता चल गया तो जानते हो क्या होगा। मगर रहमान इसकी किसी भी बात पर ध्यान नहीं देता था और अब अपनी इन्हीं सरगर्मियों में मसरूफ़ था। न जाने इसकी सोबत ऐसी थी या ताई की तरबियत में कमी रह गई थी। सिदरा इस बारे में कुछ समझ नहीं सकी वो ऐसा क्यों है। वो बस इस बात पर खौफज़दा थी कि अगर इसके अब्बू को कुछ पता चला तो वो उल्टा इसे ही मोड़ते इल्ज़ाम ठहराएंगे, क्योंकि वो तो बेटियों को पसंद ही नहीं करते थे। इनका बस चलता तो बेटियों के पैदा होते ही जिंदा दरगोर कर देते। वो बेटियों से बहुत बेजार रहते थे। सिदरा से तो इन्हें खसूसी पुरखाश थी, चूँकि सिदरा पढ़ाई में बहुत अच्छी थी, जबकि बड़ी दोनों बेटियों को उन्होंने मैट्रिक से आगे पढ़ने नहीं दिया और इनकी शादी कर दी थी। जबकि सिदरा के लिए इनके बड़े भाई ने भी इसकी जल्दी शादी करने पर मुखालफत की। कहने लगे कि बच्ची बहुत लायक है, पढ़ाई में अच्छी है, इसे आगे पढ़ने ना देना, इसे जिम्मेदारियों में डाल देना ज़्यादती है। मजबूरन सिदरा के अब्बू को इसे कॉलेज में दाखिला करवाना पड़ा था, मगर वो बार बार इसे यही कहते कि जिस दिन मुझे तुम्हारे बारे में कोई गलत बात मालूम हो गई उस दिन मैं तुम्हें कॉलेज से उठा लूँगा, तुम्हारी पढ़ाई का सिलसिला उसी दिन बंद कर दूँगा। और अपने भाई से कहते कि आपकी वजह से मैंने इसे इजाज़त तो दे दी है, मगर मुझे लगता है कि ये कोई गुल खिला के रहेगी और जिस दिन ऐसा हुआ मुझे बताएं कि उस दिन मैं किसका गिरेबान पकड़ूंगा। इनके भाई कहते कि फजूल बातें मत किया करो, वो बहुत अच्छी बच्ची है, तुम इसके बारे में उल्टा सीधा मत सोचा करो। और अब सिदरा 12वीं क्लास में आ गई थी।
رحمان نے جب میٹرک پاس کیا تو اس کا بھی سدرا کے کالج میں ہی داخلہ کروا دیا گیا تھا۔ سب کی سوچ یہی تھی کہ دونوں ایک ساتھ آئیں گے تو سدرا کو بھی سہولت ہوگی، مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ سدرا کی زندگی عذاب میں مبتلا ہو کر رہ جائے گی۔ گھر میں تو رحمان کو پھر اپنے بڑوں کا ڈر ہوتا تھا کہ وہ کھلم کھلا نہ تو سدرا کو تاڑ سکتا تھا نہ ہی اس سے کوئی بات کر سکتا تھا، مگر کالج میں اسے کس کا ڈر تھا؟ وہ سب کے سامنے ٹکٹکی باندھ کر اسے دیکھتا رہتا، اس سے بات کرنے کی کوشش کرتا، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ وہ اس کی کزن تھی، اس کے خاندان کی عزت تھی۔ آس پاس دیکھنے والے لڑکے لڑکیاں ان کا کتنا مذاق اڑاتے تھے۔ سدرا کی عزت پر حرف آ رہا تھا اور رحمان کو اس چیز سے جیسے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا تھا۔ وہ اس پر اپنا حق سمجھتا تھا، اسے کہتا کہ میں تم سے سچی محبت کرتا ہوں، تم میری محبت کو قبول کیوں نہیں کر لیتی؟ تم بھی میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہو کہ تم میرے علاوہ کسی اور سے شادی نہیں کرو گی، میری طرح مجھے اپنی بے قراریوں کی داستانیں سناؤ، کہو کہ تمہیں بھی میرے بغیر نیند نہیں آتی۔ اب اس نے سدرا کا ہاتھ پکڑ لیا تھا، سدرا کی برداشت بس یہیں تک تھی۔ اس نے ایک زوردار تھپڑ رحمان کے چہرے پر رسید کر دیا۔ تھپڑ کی گونج ایسی تھی کہ جو آس پاس کے طلبہ کو سنائی دی گئی تھی۔ سب لوگوں نے ہی پلٹ کر ان دونوں کو دیکھا تھا۔ رحمان اپنے جن دوستوں کے سامنے شیخیاں بگاڑتا تھا، ان کے سامنے ہیرو بنا رہتا تھا، اب ان کے سامنے جب بری طرح سے بے عزت ہوا تو اسے سدرا پر بے تحاشا غصہ آیا تھا، اس سے نفرت بھی محسوس ہوئی تھی۔ سب لڑکوں نے اس کا مذاق اڑایا، لڑکیاں ہنسنے لگیں، تمہیں کیا ضرورت تھی ہیرو بننے کی، یہ تو تمہیں پسند ہی نہیں کرتی۔ رحمان کے دل میں انتقام کی آگ جل رہی تھی، وہ جانتا تھا کہ سدرا کے ابو کو کیسے غصہ دلانا ہے اور سدرا سے انتقام کیسے لینا ہے۔ اس نے وہ خوفناک سازش رچی اور جب گھر آیا تو خاموشی سے اپنے کمرے میں لیٹ گیا تھا۔ اس کی امی نے بلایا کھانا کھا لو، مگر اس نے سنی انسنی کر دی، کہنے لگا کہ آج میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اب کوئی مجھے ڈسٹرب مت کرے۔ وہ بھی حیران رہ گئیں، وہ تو بھوک کا بہت کچا تھا، گھر آتے ہی شور مچا دیتا کہ مجھے کچھ کھانے کو دیں، اور اب کیا ہوا تھا وہ بھی دیکھ کر رہ گئیں، کوئی نہیں جانتا تھا کہ گھر میں کیا قیامت آنے والی ہے۔ شام کو جب سب مرد حضرات گھر میں آئے اور جیسے ہی سدرا کے ابو گھر میں داخل ہوئے تو رحمان روتے ہوئے ان کے سامنے گیا، ان کے سامنے جا کر کہنے لگا کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ مجھ پر کتنا اعتبار کرتے ہیں۔ سدرا کے ابو حیرت سے اسے دیکھنے لگے، کیا ہوا بیٹا، کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ سب لوگ وہیں پر موجود تھے اور سدرا بھی اس کا انداز دیکھ کر سن ہو کر رہ گئی تھی۔ اس کی چھٹی حس نے کسی خطرے کا الارم دیا تھا، مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ رحمان جو کرنے والا تھا وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ رحمان کہنے لگا کہ اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ آپ کی بیٹی بد کردار ہے اور کالج میں لڑکوں سے باتیں کرتی ہے، اس کی لڑکوں کے ساتھ دوستی ہے، تب آپ کیا کہیں گے؟ اس کے ابو بھڑک اٹھے، کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ جانتے ہو کیا کہہ رہے ہو؟ ہوش میں تو ہو؟ مگر رحمان کہنے لگا کہ آج میں نے اسے ایک لڑکے کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں پکڑا تھا، میں نے اسے اس بات پر منع کیا کہ تم یہ کیا کر رہی ہو، تم ہماری عزت کو روند رہی ہو، مگر اس نے سب کے سامنے مجھے ہی تھپڑ دے مارا۔ سدرا کے ابو نے سوچے سمجھے بغیر سدرا کو مارنا شروع کر دیا۔ انہیں اپنے بھتیجے کی بات پر اعتبار تھا، وہ لڑکا تھا، وہ کیوں بھلا جھوٹ بول سکتا تھا؟ سدرا تو دنگ رہ گئی تھی، اس کے منہ سے آواز نہیں نکل رہی تھی، اسے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا بولتی۔ اس کی ماں کو یقین تھا کہ میری بیٹی ایسا نہیں کر سکتی۔ وہ سدرا کو چھڑوانے کے لیے آگے بڑھی تو اس کا شوہر اسے بھی مارنے لگا، کہنے لگا جیسی ماں ویسی بیٹی، پھر اپنے بھائی سے کہنے لگا کہ میں نے آپ کو اسی دن کے لیے منع کیا تھا کہ اسے کالج میں جانے کی اجازت نہ دیں، ورنہ یہ ہماری ناک کٹوا دے گی، اور اب دیکھیں کیا کیا اس نے۔ وہ زمین پر گر کر جیسے ڈھہ سے گئے تھے اور بری طرح سے ہانپنے لگے تھے۔ رحمان کو بھی اس صورتحال کا اندازہ نہیں تھا، وہ سمجھ رہا تھا کہ وہ سدرا پر غصہ کریں گے، ڈانٹیں گے اور پھر گھر کی عزت گھر میں رکھنے کے لیے وہ اس کا سدرا سے نکاح کر دیں گے، مگر یہ تو اس کی سوچوں کے برخلاف ہوا تھا۔ سدرا سے وہ سچی محبت کرتا تھا، وہ کم عمر تھا، جذباتی تھا اور اپنی محبت کا اظہار کرنے کا اسے صحیح سے ڈھنگ نہیں تھا، اور اب جو بھی کچھ ہوا تھا یہ تو وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ کبھی اب سدرا کے دل میں اپنی محبت پیدا نہیں کر سکتا۔ جب سب لوگ وہاں سے اٹھ گئے تو رحمان کی امی نے اسے بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا، یہ کیا حرکت کی ہے تم نے؟ اگر ایسی ویسی کوئی بات تھی بھی تو تم ہم لوگوں کو بتا دیتے، تم نے گھر کے مردوں کے سامنے اتنا تماشا کیوں بنایا؟
सिद्रा को मैं अच्छे से जानती हूँ कि वो ऐसी लड़की नहीं है, वो ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती। मुझे सच सच बताओ कि क्या हुआ था। वो माँ थी, अपने बेटे को बहुत अच्छे से जानती थी और सिद्रा भी इनकी आंखों के सामने पली बड़ी थी। डरी सहमी सी लड़की, वो भला कुछ कैसे गलत कर सकती थी। रहमान झुंझुलाए हुए अंदाज में कहने लगा कि आप मेरी माँ होकर भी मुझ पर यकीन नहीं कर रही हैं। आपको इस लड़की पर यकीन है, अपने बेटे पर नहीं है। ये कहता वो वहाँ से चला गया था, मगर इसकी माँ ने इसकी बात पर यकीन नहीं किया था। सिद्रा बिल्कुल गुमसुम सी होकर रह गई थी। ना वो कमरे से बाहर निकलती, ना किसी से बोलती थी। इसके अब्बू ने साफ कहा था कि वो आज के बाद कॉलेज में नहीं जाएगी। वो भला अब सिद्रा को कैसे कॉलेज में भेज सकते थे। रहमान को अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हो गया था। वो इसकी शक्ल देखने के लिए बुरी तरह से तरस गया था। फिर एक दिन इसका सिद्रा से सामना हो गया था। उस दिन वो कॉलेज से घर जल्दी आ गया था। घर आते ही वो सीधा किचन में आ गया था। किचन में इसकी अम्मी और चाची दोनों ही मौजूद थीं और सिद्रा भी इनके पास बैठी हुई थी। रोते हुए न जाने इनसे क्या कह रही थी। रहमान को देखकर खामोश हो गई थी। इसकी आंखों में आंसू देखकर इसके दिल को कुछ हुआ था। न जाने वो अम्मी और ताई से क्या कह रही थी कि इनकी आंखें भीगी हुई थीं। उन्होंने एक खफकी भरी नज़र इस पर डाली थी, फिर कुछ कहे बगैर इसके लिए खाना निकाल के दिया था। रहमान से इसकी माँ सख्त नाराज थी। वो इसकी शक्ल देखने की भी रवादार नहीं थी। न जाने क्या हुआ था। रहमान को यही डर था कि कहीं सिद्रा ने सब लोगों को सच तो नहीं बता दिया, और अगर सब लोगों ने इसकी बात को सच मान लिया, तो अगर वो कॉलेज में चले गए और इन्हें हकीकत मालूम हो गई, तो ये सोचकर इसे झुरझुरी सी आ गई थी। इसका सच जब सबके सामने आ जाता तो इसे अपने माँ बाप बहुत बुरी तरह से पिटाई करने लगते। रहमान अपने माँ बाप को अच्छे से जानता था। सिद्रा के अब्बू का तो जैसे अब घर में दिल ही नहीं लगता था। हर वक्त वो परेशान और गुमसुम से रहते थे। उस दिन अपने भाई से कहने लगे कि सिद्रा को कॉलेज में दाखिला आपने ही डलवाया था, और अब जो तमाशा बना है, मेरी इज्जत का जनाजा निकला है, अब आप ही इसके सर पर इज्जत की चादर डालेंगे। वो कैसे? सवालिया नज़रों से अपने भाई को देखने लगे तो सिद्रा के अब्बू कहने लगे कि मैं चाहता हूँ कि सिद्रा का रहमान के साथ निकाह कर दिया जाए, अगर वो आंखों देखी मक्खी निगलने को तैयार है तो। वो बहुत ही ज़्यादा तल्खी से गोया हुए। तो इनके भाई ने इन्हें अफसोस से देखा था। सिद्रा का निकाह मैं रहमान के साथ नहीं करूँगा। सिद्रा के अब्बू अपने भाई से ये सुनने की तवक्का नहीं कर रहे थे। वो तो समझ रहे थे कि इनका भाई कहेगा कि सिद्रा मेरी ही बेटी है, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मगर उन्होंने तो खिलाफ़े तवक्का बात करके इन्हें मज़ीद परेशान कर दिया था। बहुत खूब भाई साहब, मेरी इज़्ज़त पर बात बनाई है तो अब आप भी मेरा साथ देने की बजाय, मेरी इज़्ज़त रखने की बजाय आप इसको अपनाने से इनकार कर रहे हैं। इनके भाई गुस्से से कहने लगे कि तुम पहले मेरी बात सुन लो, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं क्यों इनकार कर रहा हूँ। वो सवालिया नज़रों से अपने भाई को देखने लगे तो कहने लगे कि क्योंकि रहमान तुम्हारी बेटी के काबिल नहीं है। तुम्हारी बेटी बहुत अच्छी है, बहुत सुलझी हुई है। मेरा रहमान इसे कभी खुश नहीं रख पाएगा, मगर भाई मैं इसे एक पल के लिए भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुझे इससे नफरत है। तुम इसे अपनी बहू बना लो, मेरी नज़रों से दूर कर दो, वरना या मैं खुद को मार दूंगा या मैं इसे कत्ल कर दूंगा। और फिर जब सिद्रा को पता चला कि इसका रहमान के साथ निकाह होने वाला है, तो वो हैरान परेशान रह गई थी। लेकिन अम्मा, ऐसा कैसे मुमकिन है? मैं इसके साथ शादी नहीं कर सकती। मैं इससे नफरत करती हूँ। आप अब्बा को मना कर दें कि वो ये ख्याल अपने दिल से निकाल दें। इसकी माँ ने इसके सामने हाथ जोड़ दिए। ऐसी बातें मत करो सिद्रा, तुम्हारा बाप पहले ही तुमसे शदीद नफरत करता है। वो कुछ सुनने समझने पर तैयार ही नहीं है। अगर ऐसा कुछ हो गया तो वो तुम्हें जान से मार देगा। तुम जानती हो कि तुम्हारा बाप कितना गुस्से वाला है। सिद्रा आंसू पीती रह गई थी। वो जिस इंसान से इतनी नफरत करती थी, वो इसको अपनी ज़िंदगी में कैसे शामिल कर सकती थी। वो तो इसकी शक्ल देखने की भी रवादार नहीं थी। जबकि रहमान उस दिन बहुत खुश था। वो इसे यकीन हो गया था कि अब इसे और सिद्रा को कोई अलग नहीं कर सकता। इसने ये सब तो सिद्रा को पाने के लिए ही किया था, और अब इसकी खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। घर में सब लोग अफसरदा थे, और क्यों थे, रहमान को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था। सिद्रा की हालत किसी मुर्दा जैसी हो गई थी। चेहरा बिल्कुल सफ़ेद पड़ गया था। ऐसे लगता था जैसे इसमें जान ही ना हो। माँ इसे देख देख कर आहें भरती रहती। तब जिठानी कहने लगी कि तुम फिक्र क्यों करती हो? हमेशा से मैंने सिद्रा को अपनी बेटी समझा है, और ये मेरी बहू नहीं बल्कि मेरी बेटी है। मैं इसे अपनी बेटी बनाकर ही अपने घर में लेकर जाऊंगी।
میں جانتی ہوں کہ رحمان نے جو کیا وہ غلط کیا ہے، مگر شاید یہی قسمت کو منظور تھا اور بھائی صاحب کو سمجھانا ناممکن ہے، ورنہ ان دونوں کی شادی کی عمر نہیں تھی ابھی۔ سادگی کے ساتھ سدرا کا رحمان سے نکاح ہو گیا تھا۔ اس دن وہ بہت خوش تھا، جسے چاہا تھا اسے پا لیا تھا، اور سدرا سوچتی تھی کہ ابھی تو اس کی عمر کچھ بننے کی تھی، کچھ کر کے دکھانے کی تھی، اور وہ دلہن بن بیٹھی تھی، وہ بھی ایسے انسان کی جو اس کے قابل نفرت تھا۔ اس کا رونا اپنی جگہ پر جائز تھا۔ رات کو جب رحمان کمرے میں داخل ہوا تو دل میں ہزاروں ارمان لے کر وہ سدرا سے ملنے کے لیے بے قرار ہو رہا تھا، مگر جب اپنے کمرے میں آیا تو اس کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا تھا۔ سدرا کمرے میں کہیں بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ پریشان ہو گیا، آخر کیا وجہ ہے؟ سدرا کہاں گئی؟ اسے تو اس وقت اپنے کمرے میں ہونا چاہیے تھا۔ اس کی ماں نے تو یہی کہا تھا کہ وہ اپنے کمرے میں انتظار کر رہی ہے، تو پھر وہ کہاں گئی؟ تبھی اس کی ڈریسنگ روم کے دروازے کی طرف نظر پڑی۔ دروازہ بند تھا۔ وہ مطمئن ہو گیا کہ وہ وہیں پر بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگا۔ کافی دیر گزر گئی تھی، ابھی تک دروازہ نہیں کھلا تھا۔ وہ بھی اندر سے گھبرا رہا تھا کہ پہلی بار تھی اور وہ سدرا سے کیا بات کرتا، کیسے بات کرتا، اور پھر جب 1 گھنٹہ بیت گیا تو وہ پریشان ہو گیا۔ ڈریسنگ روم کا دروازہ جب اس نے کھولا تو وہ کھلتا چلا گیا اور سامنے سدرا بے ہوشی کی حالت میں زمین پر پڑی ہوئی تھی۔ وہ اس وقت عام لباس میں تھی، دلہن کا لباس اس نے تبدیل کر لیا تھا۔ اسے اس حالت میں دیکھ کر رحمان بری طرح سے آواز باختہ ہو گیا تھا اور پھر چلانے لگا تھا۔ اس کی آواز سن کر اس کے ماں باپ کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ جب سدرا کی حالت دیکھ کر وہ بھی بری طرح سے بکھلا گئے۔ کیا ہوا سدرا کو؟ وہ اس کی گال تھپ تھپا کر اسے ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگے، مگر اسے ہوش نہیں آ رہا تھا۔ پھر اسے اسپتال لے کر جانا پڑا۔ سب لوگ رحمان کو مشکوک نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ کیا کیا تم نے؟ اسے کیا کہا ہے؟ اور اب وہ خاموشی سے سر جھکا کر رہ گیا تھا۔ وہ کسی کو کیا بتاتا؟ وہ خود نہیں جانتا تھا کہ سدرا کو کیا ہوا ہے۔ جب ہاسپٹل میں سے لے کر جایا گیا تو ڈاکٹرز نے کہا کہ اس کا نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے۔ اس نے کوئی ایسی ٹینشن لی ہے جس کی وجہ سے اس کی یہ حالت ہو گئی ہے۔ سدرا خطرے میں تھی۔ ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ آپ دعا کریں، دعا ہی اس بچی کو بچا سکتی ہے۔ سب لوگ بہت زیادہ پریشان تھے، رو رہے تھے، اور رحمان سب سے زیادہ دکھی تھا، ساتھ خوف زدہ بھی تھا۔ کتنا چاہتا تھا وہ سدرا کو، آج کتنا خوش تھا کہ وہ ہمیشہ کے لیے اسے ملنے والی ہے، مگر کیا جانتا تھا کہ اس کے ساتھ یہ سب ہو جائے گا۔ اگلے دن خدا خدا کر کے سدرا کو ہوش آیا تو ڈاکٹرز نے خوشخبری دی کہ وہ ہوش میں آ گئی ہے، اب خطرے سے باہر ہے۔ کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ سدرا نے آخر کس بات کا اتنا صدمہ لیا جو اس کے ساتھ یہ سب ہوا۔ اس کی امی کو کچھ اندازہ تھا، کیونکہ اس نے انہیں بتایا تھا کہ رحمان نے اس پر الزام لگایا ہے، اور اب کہیں رحمان نے اسے کسی بات پر تانا تو نہیں دیا تھا جو اس نے اس بات کو اپنے دل سے لگا لیا۔ سب لوگ سوچ سوچ کر پریشان ہو رہے تھے، اور پھر جب سدرا ہوش میں آئی تو وہ روتے ہوئے کہنے لگی کہ وہ رحمان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، وہ اس سے نفرت کرتی ہے۔ ایک تو وہ اسے ہراساں کرتا رہا ہے، اور دوسرا اس نے سدرا کے کردار پر انگلی اٹھائی تھی۔ وہ ایسے انسان کے ساتھ کیسے رہ سکتی ہے؟ رحمان نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے، کہنے لگا کہ ایسا مت کرو ورنہ میں مر جاؤں گا۔ تب وہ کہنے لگی کہ ایک ہی شرط پر میں تمہیں معاف کروں گی، اگر تم میری بے گناہی ثابت کر دو، سب کو بتاؤ کہ اس دن کیا ہوا تھا۔ اور پھر رحمان نے شرمندگی سے سر جھکا لیا، مگر اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ اس نے بتایا کہ وہ سدرا کو ہراساں کرتا تھا، وہ اسے محبت کرتا تھا، اور اپنی کم عمری کا باعث اسے معلوم نہیں تھا کہ اسے سدرا کے ساتھ کس انداز میں بات کرنی چاہیے۔ اسے جو سمجھ میں آتا گیا وہ کرتا گیا، اور پھر اس دن سدرا نے اسے تھپڑ اس وجہ سے مارا تھا کیونکہ اس نے سدرا کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ اب سب لوگ یہ سن کر ہکا بکا رہ گئے تھے۔ رحمان کے منہ سے اعتراف سن کر تو اب کسی شک و شبے کی گنجائش ہی نہیں تھی۔ سدرا کے باپ نے بیٹی کو اپنے گلے سے لگا لیا۔ مجھے معاف کر دو میری بچی، تم اتنا کچھ سہتی رہی اور میں نے تم پر اعتبار نہیں کیا۔ سدرا کو یہی چاہیے تھا، وہ اپنے ماں باپ کی نظروں میں سرخرو ہونا چاہتی تھی، وہ یہی مان تو چاہتی تھی جو اسے مل گیا تھا۔ جب وہ گھر آئی تو سب نے اس کا بہت خیال رکھا، چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کا خیال رکھتے رہے، اور پھر اسے کالج میں جانے کی بھی اجازت مل گئی تھی۔ مگر سدرا نے رحمان سے صاف کہا کہ وہ کالج میں اس سے دور رہے، کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ ان دونوں کے درمیان کیا رشتہ ہے۔ رحمان تو اس کی خوشی چاہتا تھا، وہ اس کی ہر وہ بات مانتا گیا جو سدرا اسے کہتی گئی تھی، اور اب جوں جوں وہ دونوں عمر کے منازل طے کرتے جا رہے تھے، ان میں سنجیدگی بھی آ گئی تھی۔
وہ اس رشتے کی نزاکت کو بھی سمجھنے لگے تھے۔ آہستہ آہستہ سدرا کے دل میں رحمان نے اپنی محبت پیدا کر لی تھی، کیونکہ اب وہ صحیح معنوں میں اس سے محبت کرنے لگا تھا اور اسے خوش کرنے کے لیے ہر وہ کام کرتا جو سدرا اسے کہتی تھی۔ اس طرح سے وہ اس کے دل میں اپنے لیے جذبات پیدا کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔